अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, इस दुनिया में मुख्तलिफ कौमें आईं और हर एक से अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ तरह से इम्तिहान लिया और उनकी तरफ मुख्तलिफ अंबिया किराम को मोजज़ात अता करके मबऊस किया। चुनांचे जिन कौमों ने हक़ को मानने से इनकार किया तो वो दुनिया और आखिरत के अंदर तबाह बर्बाद हो गईं। किसी कौम पर अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से पत्थर बरसाए तो किसी कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने पत्थर का बना दिया। और किसी को दरियाए नील में गरक किया तो किसी कौम पर अज़ाब अल्लाह तबारक व तआला की भेजी हुई चीख बनकर नाजिल हुआ। और किसी कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने सूर की शक्ल में मसक किया तो कोई कौम आग की आंधी की लपेट में आकर हलाक और तबाह बर्बाद हुई। लेकिन प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला के जलीलुल कदर नबी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने बंदर क्यों बना दिया था और इस कौम की शक्लें मसक होने के बाद ये अपने रिश्तेदारों से क्या कहते थे और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ये कौम किस जगह पर आबाद थी और क्या मौजूदा दौर के तमाम बंदर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम से तो नहीं हैं। और अल्लाह ताला ने इस कौम का इम्तिहान किस तरह से लिया था। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में जानने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। दोस्तों, ये बात याद रखें कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के औलाद में से हैं और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम छोटे कद वाले, नीली आंखों वाले, थोड़े थोड़े बालों वाले और पाक व साफ दिल वाले थे और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ही जालूत को कत्ल किया और बनी इसराइल की कौम को जालूत के फितना और फसाद से निजात दिलाई थी, जिसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को नबूवत और हिकमत के साथ साथ बनी इसराइल की कौम पर बादशाह भी मुकर्रर किया था। नाज़रीन मोहतरम, ये बात भी याद रखें कि अंबिया किराम अलैहिस्सलाम में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ही वो पैगम्बर हैं कि जिन्हें कुरान करीम ने खलीफा के लक़ब से नवाजा। कुरान करीम की सूरह बनी इसराइल में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, और हमने बाज़ पैगम्बरों को बाज़ पर फजीलत बख्शी और दाऊद को ज़बूर इनायत की। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम के 70,000 आदमी उकबा के पास समुंदर के किनारे इला नामी गांव में रहते थे और ये लोग बड़ी फराखी और खुशहाली की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें बेशुमार नेमतों से नवाज रखा था। चुनांचे इन नेमतों की फरावानी देखकर ये लोग आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह तबारक व तआला की इबादत से गाफिल हो गए। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनका इम्तिहान लिया, जिस पर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी कि हफ्ते वाले दिन हमने आपकी कौम पर शिकार करना हराम कर दिया है और हफ्ते के दिन के अलावा जितना चाहें आपकी कौम के लोग शिकार कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस हुक्म के आते ही अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर यह आजमाइश भी डाली कि हफ्ते के दिन उनके समुद्र के अंदर मछलियाँ बकसरत आती, जबकि हफ्ते के अलावा बाकी दिनों के अंदर उनके हौज़ों और समुद्र के किनारों में मछलियाँ बिल्कुल ना आती थीं, जिसके ज़रिए से अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की ये जांच करना चाहता था कि कौन से लोग ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर सच्चे दिल से अमल करते हैं और कौन से लोग ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से नाफरमानी करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, बनी इसराइल की ये कौम मछलियाँ पकड़कर उनकी तिजारत किया करती थी, जिनके ज़रिए से वो खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे थे। और अब जब मछलियों के शिकार के अंदर कमी आई तो वो लोग इंतहाई परेशान हुए और गौर व फिक्र करने के लिए एक जगह पर जमा हो गए। चुनांचे इसी दौरान शैतान एक इंसानी शक्ल के अंदर उनके पास आया और उनसे कहने लगा कि मैं तुमको एक हीला बताता हूँ।
کہ جس کے ذریعے سے تم ہفتے کے دن مچھلیاں بھی پکڑ سکو گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں وہ شکار بھی شمار نہیں ہوگا۔ چنانچہ شیطان لعین نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ سمندر سے کچھ نالیاں نکال کر خشکی میں چند حوض بنا لو، اور جب ہفتے کے دن ان نالیوں کے ذریعے سے مچھلیاں حوض میں آ جائیں تو ان نالیوں کا منہ بند کر دو، اور اس دن ان مچھلیوں کو نہ پکڑو بلکہ دوسرے دن آسانی کے ساتھ ان مچھلیوں کو پکڑ لینا۔ ان لوگوں کو یہ شیطانی ہیلا بازی بہت پسند آئی، اور ان لوگوں نے یہ نہیں سوچا کہ جب مچھلیاں نالیوں اور حوضوں میں مقید ہو گئیں تو یہی تو ان کا شکار کرنا ہے۔ چنانچہ مچھلیوں کا شکار کرنا تو ہفتے کے دن ہی پایا گیا۔ چنانچہ بنی اسرائیل کی قوم نے جب اپنے لوگوں کو یہ حرکتیں کرتے دیکھا تو اس وقت بنی اسرائیل کی قوم کے اندر اختلاف ہوا اور لوگ 3 گروہوں کے اندر بٹ گئے۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو شکار کے اس شیطانی ہیلا سے منع کرتے رہے اور ناراض و بیزار ہو کر شکار سے باز رہے، اور کچھ لوگ اس کام کو دل سے برا جان کر خاموش رہے اور دوسروں کو منع نہ کرتے تھے، بلکہ منع کرنے والوں کو یہ کہتے تھے کہ تم لوگ ایسی قوم کو کیوں نصیحت کرتے ہو کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالی ہلاک کرنے والا ہے یا پھر سخت سزا دینے والا ہے۔ اور کچھ وہ سرکش و نافرمان لوگ تھے جنہوں نے حکم خدا بندی کی اعلانیہ مخالفت کی اور شیطان کی ہیلا بازی کو مان کر سنیچر کے دن شکار کر لیا اور ان مچھلیوں کو کھایا بھی اور بیچا بھی۔ جب نافرمانوں کے منع کرنے کے باوجود شکار کر لیا تو منع کرنے والی جماعت نے کہا کہ اب ہم ان معصیت کاروں سے کوئی میل ملاپ نہ رکھیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے گاؤں کو تقسیم کر کے درمیان میں ایک دیوار بنا لی اور آمد و رفت کا ایک الگ دروازہ بھی بنا لیا۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام کو اس بات کی خبر ہوئی تو حضرت داؤد علیہ السلام نے غضبناک ہو کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرمائی۔ اس لعنت کا یہ اثر ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنی اس دیوار کے پار سے باہر نہ آیا، تو انہیں دیکھنے کے لیے کچھ لوگ دیوار پر چڑھ گئے کہ آخر آج ایسا کون سا انوکھا ماجرا پیش آیا کہ کوئی بھی بندہ اس دیوار کے پیچھے سے باہر نہیں آیا۔ تو کیا دیکھا کہ وہ سب بندروں کی صورت کے اندر مسخ ہو گئے ہیں۔ اب لوگ ان مجرموں کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگتے تھے اور زاروں کی طرح روتے تھے، مگر لوگ ان بندر بن جانے والوں میں سے اپنے رشتہ داروں کو نہیں پہچانتے تھے، اور ان بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ یہ سب 3 دن تک زندہ رہے اور اس درمیان میں کچھ بھی کھا پی نہ سکے، بلکہ یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ ناظرین محترم، شکار سے منع کرنے والا گروہ تو ہلاکت سے سلامت رہا، اور صحیح قول یہ ہے کہ دل سے برا جان کر خاموش رہنے والوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ہلاکت سے بچا لیا۔ پیارے دوستو، اس واقعے کا اجمالی بیان تو سورہ بقرہ کی اس آیت مبارکہ میں ہے۔ بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے کہ تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتے کے دن سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے، جبکہ اس واقعے کا مفصل ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ اعراف میں فرمایا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، اور ان سے حال پوچھو اس بستی کا کہ دریا کے کنارے آباد تھی جب وہ ہفتے کے بارے میں حد سے بڑھے۔ چنانچہ جب ہفتے کے دن ان کی مچھلیاں پانی پر تیرتی ہوئی ان کے سامنے آتی اور جو دن ہفتے کا نہ ہوتا تو نہ آتی، اس طرح سے ہم نے انہیں آزمایا تھا۔ چنانچہ ان لوگوں کے حکم نہ ماننے کے سبب کچھ لوگوں نے ان سے کہا کہ کیوں نصیحت کرتے ہو ان لوگوں کو جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہلاک کرنے والا ہے یا پھر انہیں سخت عذاب دینے والا ہے۔ تو ان لوگوں نے کہا کہ شاید یہ لوگ اپنے رب کے حضور معذرت کریں یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈریں۔ لیکن جب اس قوم نے ان لوگوں کی نصیحت پر عمل نہ کیا تو ہم نے بچا لیا وہ جو برائی سے منع کرتے تھے، اور ظالموں کو برے عذاب نے پکڑ لیا۔ یہ بدلہ تھا ان کی نافرمانی کا۔ اور پھر جب انہوں نے ممانعت کے حکم سے سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ دھتکارے ہوئے بندر۔ ناظرین محترم، اس واقعے سے معلوم ہوا کہ شیطانی ہیلا بازی میں پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی نافرمانیوں کا انجام کتنا برا اور کس قدر خطرناک ہوتا ہے، اور خدا کے نبی جن بد نصیبوں پر لعنت فرما دیں تو وہ کیسے ہولناک عذاب الہی میں گرفتار ہو کر دنیا سے نیست و نابود ہو کر عذاب نار میں گرفتار ہو جاتے ہیں، اور دونوں جہاں کی ذلیل و خواری ان کے مقدر ہوتی ہے۔